अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। अज़ीज़ तलबा, आज हमें फ़ेल अम्र की तमरीन पढ़नी है। तो ये हमारे सामने स्क्रीन पर तमरीन नंबर 1 है। इसमें कहा जा रहा है कि नीचे लिखे हुए जुमलों को पढ़ो और फ़ेल माज़ी व मुज़ारे व अम्र को पहचानो। इस तमरीन में आपको फ़ेल माज़ी, फ़ेल मुज़ारे और फ़ेल अम्र को पहचानना है। बताना है कि कौन सा फ़ेल फ़ेल माज़ी है और कौन फ़ेल मुज़ारे है और कौन सा फ़ेल फ़ेल अम्र है। तो पहला जुमला है दखलू फ़ी दारही। दखलू वो लोग दाखिल हुए, फ़ी दारही उसके घर में, वो लोग उसके घर में दाखिल हुए। इस जुमला में दखलू फ़ेल है और कौन सा फ़ेल है? फ़ेल माज़ी है। क्यों फ़ेल माज़ी है? इसलिए फ़ेल माज़ी है क्योंकि इसमें जो ज़माना है वो गुज़रा हुआ ज़माना है, वो ज़माना है जो ज़माना गुज़र चुका है। वो लोग दाखिल हुए, कब दाखिल हुए? पहले ही दाखिल हो चुके हैं। तो चूँकि इसमें गुज़रा हुआ ज़माना पाया जा रहा है, इसीलिए इस फ़ेल को, दखलू को कौन सा फ़ेल माना जाएगा? फ़ेल माज़ी माना जाएगा। उसके बाद दूसरा जुमला है अदखला फ़ारुन फ़माहु फ़िल इनाए। अदखला का माना है उसने दाखिल किया, फ़ारुन का माना है चूहा, फ़माहु का माना है अपना मुँह, फ़िल इनाए बर्तन में। एक चूहा ने अपना मुँह बर्तन में दाखिल किया, एक चूहे ने अपना मुँह दाखिल किया बर्तन में। इस जुमला में अदखला फ़ेल माज़ी है। क्यों फ़ेल माज़ी है? इसलिए फ़ेल माज़ी है क्योंकि इसमें जो ज़माना पाया जा रहा है वो ज़माना है गुज़रा हुआ। दाखिल किया, कब दाखिल किया? जो ज़माना गुज़र चुका है उस ज़माने में दाखिल किया। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्तानी। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्तान। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्त। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्ताने। नज़रा का माना है देखा, तिफ़्ल का माना बच्चा होता है, जिस तरह सब। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्ताने। नज़रा का माना है देखा, जिस तरह से रआ का माना देखा होता है, वैसे ही नज़रा का माना देखा, तिफ़्ल का माना बच्चा, जिस तरह से सबयून का माना बच्चा होता है, और बुस्तान का माना है बागीचा। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्ताने। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्ताने। नज़रा का माना है देखा, जिस तरह से रआ का माना देखा होता है। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्तान। उसके बाद तीसरा जुमला है नज़र तिफ़्लु इलल बुस्ताने। नज़रा का माना है देखा, जिस तरह से रआ का माना देखा होता है। तिफ़्ल का माना है बच्चा, जिस तरह से सबयून का माना बच्चा होता है, और बुस्तान का माना है बाग। इस जुमले का तर्जुमा होगा बच्चा ने बाग की तरफ देखा, बच्चा ने देखा बाग की तरफ। इस जुमला में नज़रा फ़ेल माज़ी है और फ़ेल माज़ी होने का सबब ये है कि इसमें जो ज़माना पाया जा रहा है वो गुज़रा हुआ है। उसके बाद चौथा जुमला है अमर अल्लाहु इब्राहीम अन यज़बह इस्माईला। अमर अल्लाहु, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, इब्राहीम को, अन यज़बह कि वो ज़बह करें, इस्माईल को। इस जुमला में दो फ़ेल पाए जा रहे हैं, एक तो अमरा है और दूसरा फ़ेल है यज़बह। अमरा फ़ेल माज़ी है और यज़बह क्या है? यज़बह फ़ेल मुज़ारे है। क्यों फ़ेल मुज़ारे है? ये फ़ेल माज़ी या फ़ेल अम्र क्यों नहीं है? इसलिए फ़ेल मुज़ारे है क्योंकि इसमें जो ज़माना पाया जा रहा है वो है आइंदा, आने वाला ज़माना पाया जा रहा है। उसके बाद पांचवा जुमला है अर्रजुलु यंसहु लिक़ौमिही। अर्रजुल, रजुल का माना आदमी होता है, यंसहु, नसह यंसहु का माना होता है नसीहत करना, यंसहु नसीहत करता है या नसीहत करेगा, लिक़ौमिही अपनी कौम को, आदमी अपनी कौम को नसीहत करता है या करेगा। इस जुमला में यंसहु फ़ेल है। कौन सा फ़ेल है? फ़ेल मुज़ारे है। क्यों फ़ेल मुज़ारे है? क्योंकि इसमें मौजूदा ज़माना और आइंदा ज़माना दोनों ज़माने पाए जा रहे हैं। उसके बाद छठा जुमला है हर्रिक़ू बुयूतहुम। तुम लोग उनके घरों को जला दो, तुम लोग जला दो उनके घरों को। इस जुमला में फ़ेल क्या है? हर्रिक़ू, ये फ़ेल है। और कौन सा फ़ेल है? फ़ेल अम्र है। फ़ेल अम्र क्यों है? इसलिए फ़ेल अम्र है क्योंकि इसके ज़रिए मुखातब को आइंदा ज़माना में जलाने का काम करने के लिए कहा जा रहा है, हुक्म दिया जा रहा है।
اس کے بعد 7واں جملہ ہے اسألوا الاساتذہ۔ اسألوا کا معنی ہے تم لوگ سوال کرو، اور اساتذہ یہ استاذ کی جمع ہے۔ استاذ کا معنی ہے تعلیم دینے والا، پڑھانے والا، معلم، ٹیچر۔ تو اس جملے کا ترجمہ ہوگا اسألوا الاساتذہ، تم لوگ اساتذہ سے سوال کرو۔ اس جملہ میں فعل کیا ہے؟ اسألوا فعل ہے، اور کون سا فعل ہے؟ فعل امر ہے، کیونکہ اس کے ذریعے مخاطب کو آئندہ زمانہ میں سوال کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد 8واں جملہ ہے قلت اجلس، میں نے کہا بیٹھ جاؤ۔ اس جملہ میں قلت بھی فعل ہے اور اجلس بھی فعل ہے۔ قلت فعل ماضی ہے، کیوں فعل ماضی ہے؟ اس لیے فعل ماضی ہے کیونکہ اس میں زمانہ گزرا ہوا پایا جا رہا ہے، اور اجلس فعل امر ہے، کیوں فعل امر ہے؟ اس لیے فعل امر ہے کیونکہ اس کے ذریعے مخاطب کو آئندہ زمانہ میں بیٹھنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ 9واں جملہ ہے اسکت لا تتکلم بما لا تعلم۔ اسکت کا معنی ہے خاموش ہو جاؤ، لا تتکلم مت بولو، بما لا تعلم جو چیز تو نہیں جانتا ہے، خاموش ہو جاؤ مت بولو جو تم نہیں جانتے ہو۔ اس جملہ میں اسکت بھی فعل ہے، لا تتکلم بھی فعل ہے، اور لا تعلم بھی فعل ہے۔ اسکت فعل امر ہے کیونکہ اس کے ذریعے مخاطب کو آئندہ زمانہ میں چپ رہنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ لا تتکلم اور لا تعلم یہ دونوں فعل نہیں ہیں۔ فعل نہیں کس کو کہا جاتا ہے؟ فعل نہیں اس فعل کو کہا جاتا ہے جس کے ذریعے مخاطب کو آئندہ زمانہ میں نہ کرنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ فعل امر میں کرنے کا حکم دیا جاتا ہے، اور فعل نہیں میں نہ کرنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ تو چونکہ لا تتکلم اور لا تعلم دونوں کے ذریعے سے منع کیا جا رہا ہے، نہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، اسی لیے ان دونوں کو فعل نہیں کہا جائے گا۔ اس کے بعد آخری جملہ ہے سألت فاسمع۔ سألت کا معنی ہے تو نے سوال کیا، اور فاسمع کا معنی ہے پس تو سن۔ تو نے سوال کیا ہے، پس تو سن۔ اس جملہ میں سألت فعل ماضی ہے، اور اسما جس میں فا لگا کر کے فاسمع بنا دیا گیا ہے یہ فعل امر ہے، کیونکہ اس کے ذریعے سے مخاطب کو آئندہ زمانہ میں سننے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ تو یہ آپ نے تمرین نمبر 1 سے متعلق پڑھا۔ اس کے بعد تمرین نمبر 2 دیکھتے ہیں کیا کہا جا رہا ہے۔ یہ ہمارے سامنے تمرین نمبر 2 ہے، اسے آپ کو کاپی پر لکھنا ہے اور میرے پاس بھیجنا ہے۔ اس میں کیا کہا جا رہا ہے؟ نیچے لکھے ہوئے اسموں کے مناسب ان کے پہلے یا بعد میں فعل ماضی بڑھاؤ۔ یعنی یہاں پر جو اسماء ہیں ان سے پہلے یا بعد میں آپ کو فعل ماضی بڑھانا ہے اور جملے بنانے ہیں۔ تو یہاں پر پہلا لفظ ہے الشمس۔ الشمس کا معنی ہے سورج۔ اس سے پہلے آپ فعل ماضی بڑھا کر کے طلعت الشمس بنا سکتے ہیں، یا اس کے بعد فعل ماضی بڑھا کر کے آپ بنا سکتے ہیں الشمس طلعت۔ دونوں میں سے جو چاہیں آپ بنا سکتے ہیں، الشمس طلعت یا طلعت الشمس۔ اس کے بعد دوسرا کلمہ ہے الطفل۔ الطفل کا معنی ہے بچہ۔ اس سے پہلے فعل ماضی بڑھا کر کے آپ کہہ سکتے ہیں لعب الطفل، اکل الطفل، صاح الطفل، یا اس کے بعد فعل ماضی بڑھا کر کے آپ کہہ سکتے ہیں الطفل لعب، الطفل جاء، الطفل اکل وغیرہ۔ اس کے بعد تیسرا کلمہ ہے الشاب۔ شاب کا معنی ہے نوجوان۔ اس میں بھی آپ پہلے یا بعد میں فعل ماضی بڑھا کر کے جملہ بنائیں گے۔ الرأس۔ الرأس کا معنی ہے سر۔ اس میں بھی آپ یا تو پہلے یا بعد میں فعل ماضی بڑھا کر کے جملہ بنائیں گے۔ الغصن۔ غصن کا معنی ہوتا ہے ڈالی، شاخ، ٹہنی۔ اس میں بھی آپ وہی کریں گے جو آپ کو بتایا گیا۔ الناس۔ الناس کا معنی ہے لوگ۔ اس میں بھی آپ کو یا تو پہلے یا بعد میں فعل ماضی بڑھا کر کے جملہ بنانا ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 پہ کہا جا رہا ہے کہ نیچے لکھے ہوئے اسموں کے مناسب فعل مضارع بڑھاؤ۔ یعنی آپ کو یہاں پر فعل ماضی نہیں بلکہ فعل مضارع بڑھا کر کے جملے بنانا ہے۔ چاہے تو آپ پہلے بڑھا سکتے ہیں یا چاہے تو آپ بعد میں بڑھا سکتے ہیں۔ پہلا کلمہ ہے الرجل۔ الرجل کا معنی ہے آدمی۔ جیسے آپ کہہ سکتے ہیں یذهب الرجل، یأکل الرجل، ینصر الرجل، یدخل الرجل، یا اس کے بعد آپ فعل مضارع بڑھا کر کے جملہ بنا سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں الرجل ینصر، الرجل یأکل، الرجل یذهب، الرجل یضرب وغیرہ۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے الجدار۔ الجدار کا معنی ہے دیوار۔ اس میں بھی آپ یا تو پہلے یا بعد میں فعل مضارع بڑھا کر کے جملہ بنائیں گے۔ اس کے بعد ہے الکبش۔ الکبش کا معنی ہوتا ہے میڈھا۔ اس کے بعد ہے ایک کلمہ الرحمن۔ الرحمن کا معنی ہوتا ہے انتہائی رحم کرنے والا، اور اللہ رب العالمین کے اسماء حسنی میں سے ایک نام ہے۔ اس کے بعد ایک کلمہ ہے الذئب۔ الذئب کا معنی ہوتا ہے بھیڑیا، اور آخری کلمہ ہے السیف۔ السیف کا معنی ہوتا ہے تلوار۔ اس میں بھی آپ یا تو پہلے یا بعد میں فعل مضارع بڑھا کر کے جملہ بنائیں گے۔ تو یہ تمرین نمبر 2 ہے، اسے آپ کو کاپی میں لکھنا ہے اور میرے پاس بھیجنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔